يعلم مذكعك هو عرا تاريك وشه بارا هي هر پھول ایہا ایک شعلا ہے ہر سر ایہا مینارا ہے امداد رشید و اشرف کا ای قلزم عرفا پہلے گا امداد رشید و اشرف کا یہ قلزم عرفا پہلے گا یہ شجر طیب پہلا ہے یہ شجر طیب پہلا ہے تا وسعت امکان پہلے گا